देखो हमारे प्लेस में हमेशा ब्लैक और व्हाइट होता है, जो नेगेटिव होगा बहुत नेगेटिव होगा, जो अच्छा है वो बेचारी या बेचारा बहुत अच्छा है, जैसी माहीन है। हाँ जैसी माहीन है। हाँ हाँ, अब इसमें अगर इफ यू लुक एट माय मदर्स कैरेक्टर, माय फादर्स कैरेक्टर, माहीन्स मदर्स कैरेक्टर, माय दादीज कैरेक्टर, वो ताने भी दे देंगी लेकिन प्यार भी करेंगी। सो मुझे लगा ये स्क्रिप्ट बड़ा एक जेन्युइन उसके करीब है लाइफ के, सो दैट्स व्हाई आई लव द होल थिंग। ब्लैक एंड व्हाइट है, माहीन और रोशनी दोनों ब्लैक एंड व्हाइट ही हैं। मुझे लगता है रोशनी जो है वो थोड़ा उसमें अभी फिलहाल तो इसलिए वो हो गई क्योंकि शी वाजंट लाइक दिस, शी वाज एम्बिशियस एंड शी वांटेड टू गो टू द अदर गाय आल्सो, शी वांटेड टू लीव दिस गाय आल्सो, इसकी दोस्ती भी, बट देन अब उसकी वो ईगो बन गई। और आप, मुझे ऐसा लगता है कि ऐसे बहुत से लोग, पता नहीं मेरा तो एक्सपोजर इस तरह का है, मैंने देखा कि जो अपनी, मैं तो ऐसे भी लोगों को जानता हूँ जो अपनी लाइफ डिस्ट्रॉय कर लेंगे टू पुट द अदर पर्सन डाउन एंड टू विन। राइट। सो वो जरा भी भोली नेगेटिव है, इससे ज्यादा नेगेटिव लोग भी होते भोली हैं। नेगेटिव, मुझे लगता है भोली नेगेटिव है। राइट। हाँ, भोली है तो पकड़ी भी जा, मतलब कुछ कर नहीं पा रही ना शी कांट। तो जिंदगी में who would the real एहसन खान gravitate to, a रोशनी और a माहीन? What do you think? What do you No, think? I don't know you personally. Everyone, मुझे सब लोग रियल लाइफ में हाँ Maheen is such a sweetheart. How can you avoid her? हाँ, but not everybody wants to be with the sweetheart. Some people want a little bit of excitement as But well. loyal तो मुझे लगा हाँ, रोशनी थोड़ी ये loyal नहीं है है। वैसे loyal तेज तो हो लेकिन loyal तो हो एटलीस्ट। हाँ, वो तो नहीं है। हाँ, वो तो नहीं है loyal। वो तो नहीं है, रोशनी लॉयल तो नहीं है। ये तो है, ये तो है। So, ऐसा at an average कितने स्क्रिप्ट आते हैं महीने में? How many scripts are offered to you? Like, I'm thinking कि जैसे जैसे आपने roles किए हैं, you've done some really good characters. हम उन पे आएंगे, because हमारी कभी ऐसे बात नहीं हुई। बिल्कुल। तो हम ना बहुत स्क्रिप्ट्स आते हैं माशाल्लाह, टेलीविजन के तो बहुत ज़्यादा आते हैं, एंड आई फील ब्लेस्ड बिकॉज अगर वो उनका ये होता है कि आप ये करेंगे, बिकॉज ये बड़ा मुश्किल है कि आप आपको लोग एक अच्छा एक्टर भी समझें, मुझे लगता है ये मुश्किल है, और लोग ये भी समझें कि ये कैरेक्टर में भी फिट हो जाता है अगर कहीं पे देना हो, ये हीरो में भी फिट होता है अगर कहीं पे कुछ करना हो, ये नेगेटिव में भी फिट होता है, और ये एक यंगर बॉय का किरदार भी अदा कर लेगा जो कि नहीं है। अगर मैं खुद उतना यंग नहीं हूँ लेकिन वो यहाँ ये ओल्डर का भी, तो ये आई थिंक इट्स दिस आई हैड टू वर्क रियली हार्ड टू कम टू दिस पॉइंट, टू लोगों को ये अपने प्रोड्यूसर डायरेक्टर्स और लोगों में ये मनवाने में बात के मुझे, मैं सब कुछ कर सकता हूँ और मुझे करना आता है, वरना आप यूजुअली यू पिक पीपल अप फ्रॉम आवर फील्ड, हीरोज और कैरेक्टर एक्टर्स, दे आर मोस्टली टाइप कास्ट या स्टीरियो, सो ये वाली वेरिएशन जो है ये बड़ी मुश्किल से आती है। क्यों इतना वक्त लगा? व्हाई डू यू थिंक? क्योंकि आपके ऊपर एक वो छाप लग जाती है ना यहाँ पे, लाइक मोइन अख्तर साहब के ऊपर छाप, अगर ये नहीं थी, वो सीरियस होस्टिंग भी करते थे, कॉमेडी कैरेक्टर भी करते थे, लूज टॉक भी करते थे, तो एक रिलीजियस बात भी कर लेते थे। सो आई एम जस्ट टेलिंग यू कि एक इस तरह का इंसान होना इस फील्ड में बहुत कम होता है। और स्टीरियोटाइप, लाइक देयर आर लॉट ऑफ एक्टर्स हु कैन डू दैट, बट देन पीपल डोंट ट्राई। मुझे ऐसा लगता है जैसे हम लोग, हमारे डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स माइंड में बना लेते हैं कि यही कर सकता है या यही कर सकती है, तो फिर उसके लिए आपको वेरिएशन दिखानी पड़ती है, एंड देन पीपल स्टार्ट सेइंग कि ओह वाओ, ही लुक्स गुड इन दैट आल्सो, ही डज दैट वेल आल्सो, सो दैट्स हाउ आई वांटेड टू, यू नो, ये मैं चाहता था कि इस तरह से मैं पहचाना जाऊं। राइट। और ऐसा ना आपने बहुत इनक्रेडिबल रेंज दिखाई है, आई मीन फ्रॉम पीरियड प्लेस, दास्तान था, आंगन, उसके बाद स्पिरिचुअल साइड अलिफ, उसके बाद ये रोमांटिक हीरोज तो आपने बेतहाशा किए हैं, but then negative, I mean, I feel that Udari was one of your strongest roles ever, award winning. Do you think it was a turning point in your career? Oh yes, it was. मुझे उडारी से पहले क्योंकि मैं एक जो हमारे यहाँ पे अगर 8 या 7 या 10 हीरोज हैं जो कि ए लिस्टर्स कह लें या जो भी आप उनको कह लें, तो आई वाज इन दैट लाइक उस लाइन में था मैं ऑलरेडी। जो भी हीरो के कैरेक्टर आते थे, अगर मुझे नहीं आ रहा तो दूसरे एक और हीरो को चले गया, तीसरे को चले गए, या उसने नहीं किया तो मेरे पास आ गया स्क्रिप्ट। सो हम जो 5-7 हीरोज थे, उडारी के वक्त पे आमना ये हुआ कि क्योंकि मैं इतने हीरो और एक ही वो क्या कहते हैं आपको, अगर मैं बोलूँ कि एक ही सांचे के कैरेक्टर है, यानी वो एक्सपैंड नहीं कर रही चीज, वो बाहर निकल के कुछ कर नहीं रही, एक ही ब्लॉक में फिक्स्ड हैं, लेफ्ट राइट हो रहे हैं, थोड़े थोड़े कैरेक्टर, कोई गरीब बन गया, कोई अमीर बन गया,
کوئی بڑا بن گیا, کوئی چھوٹا بن گیا, ایک بچے کا باپ بن گیا یا ینگر بوائے بن گیا, لیکن اسی سانچے کے کیریکٹر ہیں, لو, دیر ان لو, دیر ٹو ٹائمنگ somebody, دو خواتین یا دو آدمی اور ایک لڑکی کے پیچھے, وہ ٹپیکل. At that point I thought کہ now there are so many other people joining in the field and things are changing, so how do I become different than them. میرا ایک ہمیشہ بچپن سے آتا ہے کہ جو مجھے لوگ جب زیادہ جو چیز کرنے لگ پڑے نا تو مجھے اس کے الٹ مجھے دل کرتا ہے کہ اب بس میں ہٹ جاؤں. سو وہ یہی ہوا کہ جب مجھے لگا کہ اب تو وہ بھی یہ کر رہے ہیں, اور بھی ہیروز ہیں, 4 اور آ گئے, 3 اور آ گئے, ینگر بھی ہیں, دے نائس لکنگ آلسو. سو یو کانٹ جسٹ آپ اپنی لکس پہ یا اپنے اسٹائل پہ تو نہیں چل ساری زندگی, آپ اپنی اسکل جو ہوتی ہے, مجھے لگتا ہے اسکل آپ کا اس کا ویٹ ہونا چاہیے بہت زیادہ. سو دین آئی تھاٹ آئی ہیو ٹو ڈو سم تھنگ وہ کہتے ہیں گراؤنڈ بریکنگ یا بالکل ڈفرینٹ. تو وہ پھر جو وہ نہ کر سکیں, جو ایک لائن میں ہمیں اس لائن سے کیسے میں جمپ کروں. سو دیٹس ویئر آئی ڈڈ پریت نہ کریو, جو میرا شاید پہلا یا دوسرا نیگیٹو سیمی نیگیٹو کیریکٹر تھا, وہ بہت سپر ہٹ نہیں ہوا بٹ اٹ واز اے ویری گڈ پلے. دین آئی ڈیڈ پانی جیسا پیار, اس میں میرا نیگیٹو تھا, ایک ریپسٹ بنا ہوتا ہے جو کہ صبا قمر تھی اس پلے میں, بہت اچھا وہ پلے تھا, سرمن نے بنایا تھا. سو اس میں یہ کیریکٹر مرڈر ہو جاتا ہے 8ویں ایپیسوڈ. یہ میرا ایکسپیریمنٹ چل رہا تھا, سب مجھے کہتے تم ہیرو کے چھوڑ کے یوں کرو, میں کہا آئی وانٹ ٹو ڈو اٹ, اینڈ دیٹ از وین I got اڈاری, because میں نے وہ 2 کیے تو اڈاری کی بھی تھاٹ آئی کسی کے ذہن میں کہ میں شاید کر سکتا ہوں. سو دس از ہاؤ یو, ہماری جتنی رینج ہے یہاں پہ کام کی کہ ہم جتنا میکسیمم اپنے آپ کو دکھا سکتے ہیں وہ یہی ہے. ہوسٹنگ کا مجھے ہمیشہ سے رہا, لیکن مجھے ایک چیز جو بہت عجیب لگتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگ بہت کچھ کرتے کرتے اپنی کلاس لوز کر دیتے ہیں بہت سے لوگ. سو آپ کوئی چیز عوامی بھی کریں, آپ کچھ بھی کریں, آئی پرسنلی فیل دیٹ یو شوڈ آلویز ان یور مائنڈ آپ کو یہ ہونا چاہیے کہ ضروری نہیں کہ آپ کن کو کیٹر کر رہے ہیں, یہ جو آپ کے ذہن میں بات ہوتی ہے آپ خود کیا ہیں, what are you, you show that as well. So if I hosted this ball night, it was me and it worked because it was me. I was, جیسے ہم ابھی بات کریں ایسے بول رہے ہیں, ہم بات کرتے ہیں without script and so so I feel that you have to experiment. اور یہاں پہ لوگ ڈرتے ہیں ایکسپیریمنٹ کرتے ہیں کہ یار اگر نہ چلا تو کیا ہوگا, یار کچھ نہیں ہوتا اگر کوئی چیز نہیں چلی. آپ نے ٹھیک ٹھاک ایکسپیریمنٹ کیے ہیں. ٹویسٹ اینڈ ٹرن جو ہیں کریئر میں, they are actually defining the success, because اڈاری کیا and then you did Alif for example, completely different character and people loved it. People loved that character. ہم نے جب الف میرے پاس آیا تو کیونکہ حسیب از اے ویری گڈ ڈائریکٹر obviously, تو مجھے اس سے کوئی وہ نہیں ہوتا کہ یار ایک اچھی ٹیم اور اچھا ڈائریکٹر سے مجھے آئی ول لرن. اٹ ڈزنٹ میٹر ٹو می کہ کسی اور کے 50 سین مجھ سے زیادہ ہیں, یا مجھے میں اس طرف یہ دھیان میرا بہت بعد میں جاتا ہے. میرا جاتا ہے کہ میرا کیا ہے اس میں. It's not the length, it's the depth what I feel that works. Right. But generally as a formula length works everywhere نا, like ہمارے خطے میں انڈیا پاکستان میں تو یہ ہوتا ہے کتنے سینز ہیں اور کتنا اسکرین پہ کتنا زیادہ پریزنس ہے, اٹس فائن. مجھے شاید میں اس اسٹیج سے تھوڑا سا اس لیے بھی نکل گیا ہوں کہ میں نے بہت سارے کر بھی لیے ہیں ایز اے ہیرو. ابھی دوبارہ سے کیا بندہ ایک ڈور سے ٹپیکل ہیرو, تو وہ پھر ہٹ ہے. اور شاہ رخ کی سالیاں ایک کامیڈی کیا تھا, وہ بھی سلاٹ لیڈر تھا, اٹ واز ہٹ although it was a very masses کا play. So I keep doing that as well to check myself کہ I'm also the hero typical and I experiment which people don't. تو الف کا جب اسکرپٹ آیا تو مجھے لگا کہ سینز اس میں شاید ایک ایپیسوڈ میں ایک سین آتا ہے اور پھر یہ 5-6 ایپیسوڈ میں ہے بھی نہیں. اور مجھے جب اپروچ کیا گیا تو مجھے یہ بتایا گیا کہ اٹس لائک اے کیمیو, گیسٹ اپیئرنس, اسپیشل کیریکٹر. اور حسیب از اے ونڈرفل ڈائریکٹر, آئی وانٹڈ ٹو ورک ود ہم. اسد ونڈرفل کیمرہ مین, ہمایوں اینڈ ثنا شاہ نواز, دیر زبردست پروڈیوسرز ہیں. اور مطلب میں ان سب کے ساتھ کام, مومنہ بھابھی ہیں ان کے ساتھ بہت اچھا سلسلہ ہے, ابھی عبداللہ کاروانی کے ساتھ. سو دے آل ڈوئنگ سو مچ فار سو. بٹ الف کا پہلے میں نے سوچا یار یہ کیریکٹر تو دب جائے گا, یہ کیریکٹر نظر نہیں آئے گا, کیونکہ باقی کیریکٹرز بھی بہت ایکسٹراڈنری. میرے جو والد بنے ہوئے اس میں, آئی لوڈ ہز کیریکٹر, مجھے لگا وہ اتنا اسٹرانگ کیریکٹر ہے. پھر حمزہ's کیریکٹر,
دین سجل جیسی ایکٹریس ہی نہیں ہے ہمارے پاس کوئی, اس کا کیریکٹر, پھر کبرا کا بھی کیریکٹر. مجھے لگا یار یہ کس طرح اپنی ایک اپنے آپ کو کیسے اپنی جگہ کیسے بنائے گا, ظاہر کیسے کرے گا, یہ تو چھپ جائے گا اس میں. بٹ آئی جسٹ میں نے کر لی, کیونکہ ثنا نے مجھے بہت دفعہ بولا کہ احسن اٹس اے ویری گڈ کیریکٹر, آپ کریں. حسیب نے مجھے بولا, اور obviously I wanted to work with them. So when I did that character, مجھے ایک چیز جو اس سے پہلے کبھی فیل نہیں ہوئی آمنہ, کہ اتنی ریالٹی, اتنی زیادہ ریالٹی مجھے نہیں لگتا کہ میرے کسی بھی کردار میں یا میرے کسی بھی پلے میں یہ والی ریالٹی مجھے فیل ہوئی ہو کبھی. کیا ریالٹی؟ اس کو کرتے ہوئے. لائک واٹ؟ آئی تھنک جس طرح وہ کہتا ہے کہ جب الف کا کیریکٹر یہ بولتا ہے کہ میرے ہاتھ سے ہنر چلا گیا, میں تو وہی ہوں, میں وہی بناتا ہوں, وہی کرتا ہوں, لیکن ہنر چھن گیا. تو امنا ہم لوگ ہمیشہ سے ایک بات سنتے آئے ہیں, بڑے دعائیں, یا مدر یا ہماری نانی دادی ہمیشہ دعا برکت کی دیتی ہیں نا, دعا کہ آپ کے گھر, نیا گھر ہے, اچھا برکت ہو, اللہ کرے, اور یہ آپ کی یہ تو یہ ایک دعا ہے. تو یہ کبھی کبھی آپ کو سمجھ نہیں آتی. Obviously if you're closer to, if you study your religion and whatever religion somebody belongs to, if they're deeper into it, تو spirituality develop ہو ہی جاتی ہے.